अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तबीना आशिक। आज मैं बात कर रही हूँ ताजपुरा का एक इलाका है जो कि लाहौर का इलाका है और ताजपुरा को थाना लगता है, थाना गाजियाबाद। थाना गाजियाबाद में एसएचओ का नाम है शहरियार। मजहर मुश्ताक नाम का एक कैरेक्टर है, एक आदमी है जिसके मुतल्लिक बहुत सी बातें की जा रही हैं और ये तमाम बातें मोहल्ले वाले, पब्लिक ओपिनियन, ये तमाम लोग कर रहे हैं। मसर मुश्ताक को ये कहा जा रहा है कि ये एक गुंडा है, एक बदमाश है और सारे इलाके के नाक में इसने दम करके रखा हुआ है। मजहर मुश्ताक, इसकी बीवी इससे काफी साल पहले अलहदगी करके जा चुकी। अब ये घर में रहता है अकेला। 2024 से लेकर 2024 और 25 इस दौरान इसके ऊपर बेशुमार मुकदमात दर्ज किए गए। वो कौन कौन से मुकदमात हैं, दफा कौन कौन सी लगाई गई, और इसके साथ साथ मोहल्ले वाले ये कहते हैं कि मजहर जो है ये क्या करता है, गली में जब कोई सब्जी बेचने आता है, गली में जब कोई फ्रूट बेचने आता है, तो हमारे यहाँ आजकल आपको पता नहीं ये सिलसिला चल रहा है कि एक साउंड सिस्टम लगा लेते हैं। उसको जब बेचना होता है तो वो आवाज ऊंची ऊंची स्पीकर पर आ रही होती है ताकि हर किसी के घर में आवाज चली जाए और लोग सब्जी खरीद के मुंह से बोलना ना पड़े। अब इस तरह से जब कोई सब्जी वाला, फेरी वाला आता था, मजहर क्या करता था, मजहर उसको मारता था। ये सब कुछ जो मैं आपको बता रही हूँ ये मोहल्ले वाले कह रहे हैं। मजहर के मुतालिक ये भी कहा जाता है कि मजहर जो है वो इलाके की जो खवातीन है उनको उठाता है और घर के अंदर ले जाता है, बदतमीजी करता है, हाथापाई करता है, आवाजें कसता है, जुमले पीछे से गलत गलत किस्म के बोलता है। मजहर के मुतालिक मोहल्ले वाले ये भी कहते हैं कि मजहर जो है वो लोगों पर भी करता है। मजहर के मुतालिक ये भी कहा जा रहा है कि मजहर जो है वो मंशियात का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करता है। मोहल्ले से लोग आते हैं और खवातीन भी आती हैं, इसके घर के अंदर घुसते हैं और वहाँ बैठते ये खूब मिलकर पीते पिलाते भी हैं। मजहर जो है उसके घर में बिजली कट चुकी, मीटर घर के बाहर नहीं लगा हुआ और इसने एक कुंडी लगाई हुई है डायरेक्टली, जो बड़ी साफ सुथरे अंदाज में तार को जाता हुआ आप देख सकते हैं, ढकी छुपी नहीं है, चोरी छुपे नहीं लगाई, ओपन नहीं लगाई है, जो मैंने देखा भी। ये क्लेम्स हैं पब्लिक के उस मोहल्ले में रहने वालों। जब मैंने ये खबर देखी और फिर मुख्तलिफ लोगों के इस पर वीडियोस देखी कि भाई मोहल्ले वाले तो बहुत तंग है, तो मुझे बहुत तकलीफ हुई। अब डेफिनेटली जब ये तमाम चीजें नजर आती है तो इंसान के दिल में ये सवाल पैदा होता है कि यार क्या बात है, इसको पुलिस पकड़ती क्यों नहीं है, इसको सबक क्यों नहीं सिखाया जाता, मेरिट पर फैसला क्यों नहीं किया जाता, गिरफ्तारी क्यों नहीं होती, सजा क्यों नहीं होती। डेफिनेटली आप सबके जहन में यही बात आ रही होगी और मेरे जहन में भी यही बात आई जब मैंने खबर को सुना। मैंने इस हवाले से राबिता किया गाजियाबाद थाने में एसएचओ शहरियार से, और फिर शहरियार साहब से मैंने ये पूछा कि जनाब मजहर को, मैंने कहा कि आप पकड़ते क्यों नहीं है भाई, क्या चक्कर है। लोग ये कहते हैं कि मजहर को पुलिस पकड़ती है और फिर 2 दिन के बाद छोड़ देती है, 4 दिन के बाद छोड़ देती है, तो आप ऐसे क्यों करते हैं। आपके थाने की हदूद में वाकई आवाम जिनका अपना अपना घर है वो लोग इतने तंग है, तो आपको चाहिए ना, आप इस पर काम करें, क्यों नहीं करते आप इस पर काम। तो जनाब उन्होंने मुझे बड़ा जामे और बड़ा तफसील के साथ जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ये शख्स जब भी कुछ करता है, कोई ऐसी हरकत करता है जो क्लेम है मुआशरे में इस मोहल्ले वाले के हवाले से कि मोहल्ले वाले कहते हैं इसने ये किया ये किया ये किया, तो हमने तो उस पर कार्रवाई की है। मैंने कहा क्या कार्रवाई की है आपने, भैया आप तो छोड़ देते हैं बंदे को 2 से 3 दिन के बाद, तो ऐसा क्यों है। तो फिर मुझे ये बताया गया, जराई ने मुझे ये बताया कि ये शख्स जो है ये थोड़ा सा ज़हनी तौर पर एक्सेट है, इसकी मोहल्ले वालों से नहीं बनती और मोहल्ले वालों की इससे नहीं बनती। अब एक तरफ ये क्लेम भी है कि उसी मोहल्ले से, वहां से लोग, औरतें और बंदे कुछ इसके घर में जाते हैं और बैठ के ये लोग मिलकर पीते पिलाते भी हैं। तो 2 बयान आ गए, उसी मोहल्ले के कुछ लोग इसके हक में हैं और उसी मोहल्ले के कुछ लोग इसके खिलाफ भी हैं। जहां तक वापटा की बात है तो मुझे ऐसा लगता है कि गाजियाबाद को जो एसडीओ लगते हैं या एक्सीएन लगते हैं या वापटा का जो भी ऑफिस बनता है, पता नहीं आंखें बंद करके सोए हुए हैं कि वो लोग चेक नहीं करते कि कुंडी किसने लगाई, डायरेक्ट किसने लगाया, मीटर तो कटा है, मीटर नजर क्यों नहीं आ रहा घर के बाहर, बाकी तो सबके मीटर घरों के बाहर है, तो इसका क्यों नहीं है। यहाँ पर वापडा की गलती है और वापडा को चाहिए, इस पर मैं आवाज बुलंद करती हूँ, इस पर एक्शन लें। नंबर 2, 2024 के आगाज से लेकर 2025 की हम बात करते हैं तो इस दौरान मजहर के ऊपर टोटल 17 मुकदमात दर्ज किए गए, 17 FIRs।
اب یہ 17 FIRs جو اس کے اوپر درج کی گئیں، وہ 17 کی 17 میں اس کو گرفتار کیا گیا یا نہیں کیا گیا؟ اصل مدعا یہ ہے، چونکہ محلے والے کہتے ہیں کہ جی تنگ ہوتے ہیں ہم، پولیس چھوڑ دیتی ہے، ایشو کیا ہے؟ ہمارے ہاں بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے، نالج نہیں ہے، قانون کا نہیں پتا، اور قانون کا جب تک آپ کو نہیں پتا تب تک آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کا رائٹ کیا ہے، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں۔ بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پر انسان رائٹ پر ہوتا ہے لیکن اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ میرا رائٹ ہے، مجھے لینا ہے، یہ حق ہے میرا۔ خیر، یہاں پر ہم جب بات کرتے ہیں 2024 سے 2025 کی، تو اس دوران جو 17 مقدمات درج ہوئے مظہر مشتاق پر، تو ان 17 مقدمات میں سے 10 دفعہ اس کو گرفتار کر کے تفتیش کر کے جیل منتقل کیا گیا، قیدیت ہو گیا۔ پیچھے جو 7 ہیں اس میں کیا معاملہ بنا، کچھ میں یہ ضمانت پر باہر بھی آیا۔ اب اس کے اوپر جو FIRs ہوئی، جو مقدمات ہوئے، جو پرچے ہوئے، وہ کون سے تھے، کیا دفعہ لگی، میں وہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ کر سناتی ہوں۔ ریکارڈ میرے پاس اس کا موجود ہے جناب۔ ریکارڈ ہمیں یہ بتاتا ہے مظہر کے اوپر جو پرچہ درج کیا گیا اس کا جرم جو لگا وہ تھا 462، نمبر 2 پھر 462، نمبر 3 پھر 462، نمبر 4 354، اور یہ 2024 میں درج کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اگلا پرچہ جو اس پر درج ہوا وہ 354 بھی تھا اور 509 کا بھی تھا۔ اس کے بعد جو اگلا پرچہ یعنی 9واں پرچہ جو جس کے اوپر درج ہوا وہ تھا دا کنٹرول آف نارکوٹک سبسٹینس ایکٹ 1997، یہ کارروائی ہوئی۔ اس کے بعد جو 10واں تھا وہ تھا 462C کا، جو 11واں تھا وہ تھا جناب اس کے اوپر پرچہ 354 اور 509 کا۔ 12واں پرچہ جو اس کے اوپر درج ہوا وہ تھا 835، 2025 میں یہ درج ہوا، اور دفعہ اس پر لگی تھی 462۔ 13واں پرچہ اس کے اوپر درج ہوا 2025 میں، 440 دفعہ لگی۔ 14واں پرچہ جو اس کے اوپر درج ہوا وہ بھی 2025 میں ہی درج ہوا، اور اس میں دا پنجاب آرمز آرڈیننس 1965، یہ پرچہ یہ کارروائی کی گئی۔ 15واں 440، 16واں جو ہے وہ بھی 2025 میں ہی درج ہوا، اور وہ بھی تھا جناب دا پنجاب آرمز آرڈیننس 1965، اس کی کارروائی کی گئی۔ 17واں پرچہ جو تھا وہ 2025 میں ہی وہ بھی درج ہوا، اور اس میں دفعات کچھ زیادہ لگی، ایک لگی 506، دوسری لگی 353، اور تیسری لگی 186۔ اب میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ یہ تمام کے تمام پرچے جو درج کیے گئے یہ سب کے سب لاہور تھانہ غازی آباد میں درج کیے گئے، اور تمام میں نام جو ہے وہ محمد مظہر مشتاق درج کیا گیا ہے ملزم کا۔ تو تمام وہ دفعات جو آپ کے کلیم ہیں وہ لگی ہوئی ہیں۔ پھر اگلی بات ہے پولیس سے گرفتار کیا کہ نہیں کیا، پولیس سے جیل بھیجا کہ نہیں بھیجا۔ اب یہ جو دفعات لگی ہیں نا، جو جرم کرتا ہے، جو غلط کرتا ہے، اس کے متعلق یہ دفاع بنتی ہے، اور اس دفاع کی ضمانت بھی ہو جاتی ہے، بیلیبل افینس ہے۔ اب بیلیبل افینس کی بیل تو ہونی ہے نا اللہ کے بندو، تو بیل ہوتی ہے تو وہ باہر آ جاتا ہے۔ اب یہاں پر سب سے بڑا ایشو، سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کلیم بھی کرتے ہیں اسی محلے سے کہ یہ اپنی ماں کو بہت زیادہ مارتا ہے، پیٹتا ہے، ظلم کرتا ہے، تشدد کرتا ہے۔ کام کب ہوگا؟ جب ماں خود ہی اس کو بتائے گی، 15 پر کال کرے گی، CCD سے رابطہ کرے گی، کسی کو بھی بتائے گی کہ میرے ساتھ اس نے یہ کام کیا ہے۔ محلہ چیخ رہا ہے کہ یہ بندہ اپنی ماں کو مارتا ہے، ماں نہیں بول رہی، آواز تک نہیں نکالی، کلیم تک نہیں کیا، تو محلے کے کہنے پر ماں کے ساتھ جو اس نے کیا اس پر کام نہیں ہو سکتا جب تک ایپلیکنٹ نہیں ہوتا۔ نمبر 2، اب آپ لوگوں کا پرابلم یہ ہے کہ یہ اپنے گھر میں بیٹھ کے پیتا ہے، بیچتا ہے، عورتیں آتی ہیں پیتی ہیں بیٹھ کے۔ اس کا بڑا بہترین ایک حل ہے، وہ یہ کہ اس کے گھر کے بائے جب یہ پی رہا ہو، جب عورتیں آئی ہو، جب میلہ سجا ہو گھر کے اندر، وہیں کھڑے ہو کے 15 کی کال کرتے ہیں، ختم کر دیں قصہ۔ پولیس آئے گی، پکڑ لی، پولیس کو تو نہیں پتا 15 کا سسٹم ڈائریکٹ قاضی آباد میں نہیں لگا، وہ LG آفس میں لگا ہے، تو وہاں سے جب ڈائریکٹلی اپروچ ہوگا، معاملات ہوگے، بندہ پکڑا جائے گا، رنگے ہاتھوں پکڑا جائے گا۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ 22 اس نے چلائی ہے اپنے بھائی اور بھابھی کو کمرے میں بند کر کے۔ مجھے اس بات کا جواب دیجیے، 1 2 3 چلتی ہے نا تو فوراً وہیں سے کوئی نہ کوئی 15 پر کال کر دیتا ہے۔ 22
کا مطلب ہے ٹھا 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 در در بند نہیں ہو رہی، اور 22 گاڑیاں جہاں چلتی ہیں وہاں کوہرام برپا ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ بھائی اور بھابھی کو اس نے کمرے میں بند کیا، دروازہ بند کیا، اور پھر اس کے بعد اس نے مارنی شروع کر دی. از دس پاسبل؟ اگر پاسبل ہے بھی تو بھائی کسی نے بھی 15 پر کال نہیں کی، کیوں نہیں کی؟ 15 پر کال کرنی چاہیے تھی، کمپلین کرنی چاہیے تھی. دوسری بات یہ ہے سب سے امپورٹنٹ کہ بھائی اور بھابھی کو بند کیا، اوپر چلائی بھائی اور بھابھی نے، کسی نے پولیس کو کمپلین نہیں کی. تو یہ بڑا سوالیہ نشان ہے یہاں پر. اگر تو ان کے ساتھ اس نے ایسا کیا ہے، چلیے وہ تھانے جائیں، جا کے کمپلین درج کرائیں اور اس پر کام ہونا چاہیے. جہاں تک پولیس کی بات ہے تو آپریشنل پولیس ہمیشہ سے پرچہ دیتی ہے، انویسٹیگیشن والے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، بندہ پکڑتے ہیں، تفتیش کرتے، جیل بھیجتے. یہ سب پروسیس اس میں ہوا ہے. البتہ پرچہ دینے کے لیے اس کے بھائی کو، اس کی بھابھی کو آگے ہونا ہوگا، والدہ کو آگے ہونا ہوگا. وہ بتائیں گے تو معاملہ حل ہو جائے گا. ہمیشہ سے یہ صرف اور صرف ون سائیڈڈ موقف، یہ غلط بات ہوتے. مظہر مشتاق پر جتنے بھی الزامات ہیں، اگر وہ شخص یہ سب کچھ کرتا ہے تو ٹوٹلی رانگ ہے، غلط کرتا ہے. سی سی ڈی کو چاہیے اس پر ایکشن دے.